दोस्तों, हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा का शुमार अल्लाह सुब्हाना व तआला की बरगज़ीदा ख़वातीन में होता है। आप शब और रोज इबादत इलाही में मशगूल रहती थी और कसरत से गिरियाजारी करती थी। जब आपसे किसी ने गिरियाजारी करने का सबब पूछा तो आपने फरमाया कि मैं तो उसके फिराक से खौफज़दा हूँ जिसको महफूज तसव्वुर करती हूँ, और कहीं ऐसा ना हो कि मौत के वक़्त ये निदा आ जाए कि तू तो हमारी बारगाह के लायक ही नहीं है। दोस्तों, आप रहमतुल्लाह अलैहा इस्लामी तसव्वुफ में वो पहली खातून हैं जिन्होंने शोहरत दवाम हासिल पाई। बचपन ही में माँ बाप का साया सर से उठ गया था। इंतहाई गुर्बतो फलास के बावजूद आपने अपनी तालीम जारी रखी। रवायत में आता है कि हजरत राबिया बसरी ने कुरान करीम हिफ्ज़ किया था और आप रहमतुल्लाह अलैहा को अहादीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी पूरा अबूर हासिल था। दोस्तों, ये बात भी मशहूर है कि हजरत इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह जैसे अजीम जलील बुजुर्ग भी आपकी खिदमत में हाजिर हुआ करते थे। दोस्तों, ये 95 हिजरी की बात है कि जब एक रात बसरा के एक नेक सीरत आदमी जनाब शेख इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह के घर एक बेटी की विलादत हुई। चूँकि 3 बेटियां पहले ही मौजूद थीं, इसलिए इस नौमलूद बच्ची का नाम राबिया रखा गया। इस नाम रखने की वजह यही थी कि हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा सब बहनों से छोटी और चौथी बहन थी, और हजरत शेख इस्माइल एक सफेद पोश आदमी थे। घर में तंगदस्ती का आलम था। गुर्बत के उन दिनों में इस बेटे की विलादत हुई तो ये हालत थी कि घर में चिराग जलाने के लिए तेल तक भी मौजूद नहीं था। दोस्तों, उन्होंने कभी किसी के आगे दस्ते सवाल नहीं किया था। दोस्तों, घर की ये हालत देखकर हजरत राबिया बसरी की वालिदा ने आपके वालिद से कहा कि फला हमसाया से थोड़ा सा कर्ज ले लें ताकि जरूरत की चीजें ला सकें। तो आप रहमतुल्लाह अलैहा के वालिद माजिद ने इस बात का अपने दिल में अहद कर रखा था कि सिवाय अल्लाह सुब्हाना व तआला के वो कभी भी किसी से कुछ नहीं मांगेंगे। मगर चूँकि मामला ऐसा आन पड़ा था कि अब इसके सिवा कोई चारा नहीं दिखाई दे रहा था कि किसी से कर्ज ले लिया जाए, चुनाचा मजबूर होकर आधी रात के वक्त आप घर से बाहर निकले और अपने हमसाये का दरवाजा खटखटाया। हमसाया गहरी नींद में सोया हुआ था, इसलिए अंदर से कोई जवाब नहीं आया और आप दिल गिरफ्ता होकर चुपके से वापस अपने घर आ गए और परेशानी के आलम में सो गए। तो ख्वाब में उनको हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐ इस्माइल, दिल गिरफ्ता ना हो और गम न कर। तेरी ये बच्ची जो आज पैदा हुई है वो मकबूले बारगाहे इलाही होगी। उसके रूहानी फैज से दुनिया को फायदा पहुंचेगा और मेरी उम्मत के हजारों लोग उसकी दुआ और शफाअत से बहरामंद होंगे। अगर तुम अपनी गुर्बत की वजह से दिल गिरफ्ता हो तो फिर सुबह के वक्त उठकर बसरा के हाकम ईसा ज़रवान के पास जाना और मेरी तरफ से एक खत लिख लेना और उससे कहना कि तुम हर रात को 100 बार दरूद शरीफ पढ़ा करते थे और जुमेरात की शब 400 बार दरूद पाक का तोहफा भेजते थे, लेकिन गुज़श्ता जुमेरात को तुमने दरूद पाक का तोहफा नहीं भेजा और दरूद पाक पढ़ना भूल गए हो। इसलिए इस कफारे में 400 दिनार मुझे दे दो। हाकिम बसरा से जो दिनार मिलेंगे तुम उनको अपनी जरूरत के मुताबिक खर्च कर लेना। दोस्तों, हजरत राबिया बसरी के वालिद माजिद जब नींद से बेदार हुए तो रात के ख्वाब के बारे में सोचते हुए उनकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई है, और वो इसको अपनी खुशबख्ती ख्याल करते थे। और इस ख्याल के आते ही उनके दिल पर रिक्कत तारी हो गई और फिर वो खूब जी भर कर रोए। और जब दिल को कुछ सुकून हासिल हुआ तो उन्होंने एक खत लिखा और बसरा के हाकिम के महल पर जा पहुँचे। दरबान को खत दिया ताकि वो हाकिम बसरा तक इस खत को पहुंचा दे। दरबान खत लेकर हाकिम बसरा के पास गया और शेख इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह का लाया हुआ खत उसे पेश कर दिया। तो हाकिम बसरा ने जब खत पढ़ा तो उसकी खुशी की इंतहा नहीं रही और पूछने लगा कि खत लेकर आने वाला मुअज़्ज़ज़ आदमी कहाँ है। तो दरबार ने कहा वो बाहर महल के दरवाजे पर खड़ा है। दोस्तों, ये सुनते ही हाकिम बसरा दीवाना बार
बाहर दरवाजे की तरफ भागा और शेख इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह को अपने सीने से लगा लिया और उनके हाथों को बोसा देने लगा। उसके दिल पर रिकत तारी हो गया और उसकी आंखों में आंसू तैर रहे थे कि अल्लाह सुब्हाना व ताला आपको जज़ाए खैर दे कि आपकी वजह से हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे याद फरमाया है। उसके बाद हाकिम ने बड़ी खुशी के साथ आप रहमतुल्लाह अलैह को 400 दिनार दे दिए और इस खुशी में कि इसे हुजूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने याद फरमाया है, उसने 10,000 दिनार बतौर शुक्राना गुरबा और फुकरा में तकसीम कर दिए। अगले दिन हाकिम बसरा बजाते खुद हजरत राबिया बसरी के घर गया और बड़ी अकीदत व मसरत का इजहार करते हुए वहाँ से रुखसत हुआ। दोस्तों, अपने वालिदैन की चौथी औलाद हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा थी, इसलिए आपका नाम राबिया रखा गया। अरबी जुबान में राबिया चौथी को कहते हैं। आपके सारे पैदाइश में इख्तलाफ है, मगर अक्सर मुअर्रिखीन 97 हिजरी पर मुत्फिक हैं। अभी आप 4 या 5 साल की थीं कि आपके वालिदैन का साया सर से उठ गया कि वह भी मोतबर तरीके से ये पता नहीं चलता कि माँ बाप के इंतकाल के बाद चारों बहनों का गुजर बसर किस तरह हुआ। बस क्यास आराई की जा सकती है कि किसी अजीज रिश्तेदार ने मुआली मावनत की होगी। मगर जब हजरत राबिया बसरी की उम्र 8 या 9 साल थी तो वो अलमनाक वाक़या पेश आया कि पूरा बसरा खौफनाक कहत की लपेट में आ गया। भूख से बचने के लिए चारों बहनें अपने आबाई शहर छोड़ने पर मजबूर हो गयीं। उसी सफर के दौरान एक जालिम आदमी ने हजरत राबिया को पकड़कर बसरा के मालदार ताजर अतीक के हाथों फरोख्त कर दिया। फिर आप 4-5 साल तक एक कनीज की हैसियत से ताजर अतीक की खिदमत इंजाम देती रहीं और बाकी तीनों बहनों का कोई अता पता नहीं चला कि वो कहाँ चली गयीं। आमतौर पर ये कहा जाता है कि वो मासूम बच्चियां किसी हादसे का शिकार होकर मर गई थीं। दोस्तों, एक मर्तबा आप रहमतुल्लाह अलैह कहीं जा रही थी कि किसी नामहरम को अपने सामने देखकर आप इतने जोर से गिरी कि आपका हाथ टूट गया। उसी वक्त आपने अल्लाह के हजूर सजदा रेज होकर अर्ज किया कि या अल्लाह, मैं भी यारो मददगार थी कि अब तो मेरा हाथ भी टूट चुका है, इसके बावजूद भी मैं तेरी रजा चाहती हूँ। चनाचा गैब से आवाज आई कि ए राबिया, गमगीन न हो, कल तुझे वो मर्तबा हासिल होगा कि मकरबो मलाइका भी तुझ पर रश्क करेंगे। ये सुनकर आप खुशी खुशी अपने मालिक के यहाँ पहुँच गयीं और आपका ये मामूल था कि आप दिन में रोजा रखती थी और रात भर इबादत में मसरूफ रहती थी। और एक रात जब आपके मालिक की आंख खुली तो उसने हैरत से चारों तरफ देखा। उस वक्त एक गोशा में आप सजदे में पड़ी हुई थीं और एक मुअल्लक नूर आपके सर पर मौजूद था और आप अल्लाह सुब्हाना व ताला से ये अर्ज कर रही थीं कि अगर मेरे बस में होता तो मैं हमा वक्त तेरी इबादत में गुजार देती, मगर चूंकि तूने मुझे किसी का महकूम बना दिया है इसलिए तेरी बारगाह में देर से हाजिर होती हूँ। दोस्तों, ये सुनकर आपका आका बहुत परेशान हो गया और उसने ये वादा कर लिया कि मुझे तो अपनी खिदमत लेने के बजाय उल्टी इनकी खिदमत करनी चाहिए। चुनाचा सुबह होते ही उसने आप रहमतुल्लाह अलैहा को आजाद करके ये इस्तदा की कि आप यही क़याम फरमाएं तो मेरे लिए बाइसे सादत होगा, लेकिन अगर आप कहीं और जाना चाहती हैं तो इसमें आपको इख्तियार है। दोस्तों, ये सुनकर आप हुजरे से बाहर निकल आईं और जिक्र शुगल में मशगूल हो गईं। दोस्तों, आप रहमतुल्लाह अलैहा एक रात में 1000 रकत नमाज पढ़ा करती थीं और गाहे गाहे हजरत हसन बसरी के वाज में भी शरीक होती थीं। एक रवायत में आता है कि इब्तिदा में आप गाती भी जाती थीं, बाद में ताइब होकर जंगल में गोशा नशी हो गई थी। फिर जिस वक्त सफरे हज पर रवाना हुई तो आपका जाती गदा बहुत ही कमजोर था और जब आप सामान लाद कर रवाना हो रही थी तो वो रास्ते में ही मर गया। ये देखकर अहले काफिला ने आपसे कहा कि आपका सामान हम लोग उठा लेंगे, लेकिन आपने फरमाया कि मैंने तुम्हारे भरोसे ये सफर नहीं किया। ये सुनकर अहले काफिला आपको तन्हा वहीं छोड़कर आगे बढ़ गए। उस वक्त आप रहमतुल्लाह अलैहा ने बारगाहे इलाही में अर्ज किया कि एक नादर और आजिज के साथ क्या यही सलूक किया जाता है कि पहले तो अपने घर की जाना मदू किया और फिर रास्ते में मेरे गधे को ही मार डाला और मुझको जंगल में तन्हा छोड़ दिया गया। अभी आपका शिकवा खत्म भी नहीं होने पाया था कि गधे में फौरन से जान आ गई और वो उठ खड़ा हुआ और आपने उस पर सामान लाद कर मक्का मोज़मा की तरफ सफर शुरू कर दिया। दोस्तों, एक रावी का बयान है कि अरसा दराज के बाद उसने उस गधे को मक्का मोज़मा के बाजार में फरोख्त
फरोख्त होते हुए देखा, उससे ये मालूम होता है कि आपकी बरकते दुआ से उस गधे की उम्र भी तवील हो गई थी। जब आप मक्का मोज़मा पहुंची तो कुछ अयाम बियाबां में रही और वहाँ खुदा से इल्तिजा की कि मैं इसलिए दिल गिरफ्ता हुई हूँ कि मेरी तख्लीक तो खाक से हुई है और काबा पत्थर से तामीर किया गया है, लिहाजा मैं तुझसे बिला वास्ता मुलाकात की मुतमन्नी हूँ। चुनाचा गैब से आवाज आई कि ए राबिया, क्या निज़ामे आलम दरहम बरहम करके तमाम अहले आलम का खून अगर अपनी गर्दन पर लेना चाहती है, और क्या तुझे मालूम नहीं कि जब मूसा ने दीदार की ख्वाहिश की थी तो हमने अपनी तजल्लियात में से एक छोटी सी तजल्ली कोहे तूर पर डाली थी तो वो पहाड़ पाश पाश हो गया था। दोस्तों, रवायत में आता है कि दो भूखे आदमी हजरत राबिया बसरी के यहाँ मुलाकात की गरज से हाजिर हुए और आपस में गुफ्तगू करके कहने लगे कि अगर राबिया इस वक्त हमें खाना पेश कर दें तो बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि उनके यहाँ रिज़्क़े हलाल मुयस्सर आएगा और आपके यहाँ उस वक्त सिर्फ 2 ही रोटियाँ थीं, आपने वही उनके सामने रख दी। दरी असना किसी साइल ने सवाल किया तो आपने वो दोनों रोटियां उठाकर उस साइल को दे दी। ये देखकर वो दोनों आदमी हैरत ज़दा रह गए, लेकिन कुछ ही वक्फे के बाद एक कनीज बहुत ही गरम गरम रोटियां लेकर हाजिर हुई और अर्ज करने लगी कि ये मेरी मालका ने भिजवाई हैं। और जब आपने उन रोटियों का शुमार किया तो वो तादाद में पूरी 18 थीं। ये देखकर कनीज से फरमाया कि शायद तुझे गलत फहमी हो गई है, ये रोटियां मेरे यहाँ नहीं बल्कि किसी और के यहाँ भेजी गई हैं। लेकिन कनीज ने बड़े वसूख के साथ अर्ज किया कि ये आप ही के लिए भिजवाई गई हैं, मगर आपने कनीज के मुसलसल इसरार के बावजूद वो रोटियां वापस कर दी। और जब कनीज ने अपनी मालका से ये वाकया बयान किया तो उसने हुक्म दिया कि इसमें मजीद 2 रोटियों का इजाफा करके ले जाओ। चनाचा जब आपने 20 रोटियां शुमार कर ली तो उन मेहमानों के सामने रख दी और वो हैरत ज़दा होकर खाने में मसरूफ हो गए। और जब खाना खाने के बाद राबिया बसरी से वाकया की नवैयत मालूम करना चाही तो आपने फरमाया कि जब तुम यहाँ हाजिर हुए थे तो मुझे मालूम हो गया था कि तुम भूखे हो, और जो कुछ घर में हाजिर था वो मैंने तुम्हारे सामने रख दिया। उसी दौरान एक फकीर दरवाजे पर आया और वो दोनों रोटियां मैंने उसे देकर अल्लाह से अर्ज किया कि तेरा वादा है कि तू एक के बजाय 10 देने का मुजाज है, और मुझे तेरे कौलो सादक पर पूरा यकीन है। लेकिन कनीज के 18 रोटियां लाने से मैंने समझ लिया कि इसमें कोई गड़बड़ है, इसलिए मैंने वो रोटियां वापस कर दी। नाचा जब वो पूरी 20 रोटियां आईं तो मैंने वादे की तकमील में वो रोटियां लेकर मेहमानों के सामने रख दी। दोस्तों, एक मर्तबा थकावट की वजह से नमाज अदा करते हुए आप रहमतुल्लाह अलैह को नींद आ गई और उसी दौरान एक चोर आपकी चादर उठाकर फरार होने लगा, लेकिन उसे बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा था और चादर अपनी जगह रखते ही उसे बाहर का रास्ता नजर आ गया। लेकिन उसने हिरस की वजह से दोबारा से चादर उठाकर जब फरार होना चाहा तो फिर रास्ता नजर आना बंद हो गया। गरज इस तरह उसने कई मर्तबा ऐसे ही किया, लेकिन हर मर्तबा रास्ता सामने से नजर ही नहीं आता था, हत्ता कि उसने गैब से आवाज सुनी कि खुद को आफत में क्यों मुब्तला करना चाहता है, इसलिए कि चादर वाली ने बरसों से खुद को हमारे हवाले कर दिया है और इस वक्त से शैतान तक उसके पास नहीं फटक सका है। फिर किसी दूसरे की क्या मजाल है जो कोई चादर चोरी करके ले जाए, क्योंकि अगरचा एक दोस्त महवी ख्वाब है, लेकिन दूसरा दोस्त जो कि अल्लाह सुब्हाना व तआला है वो तो हर वक्त बेदार रहता है। दोस्तों, एक मर्तबा आपने कुछ दिनों से कुछ नहीं खाया और जब आपकी खादमा खाना तैयार करने लगी तो घर में प्याज नहीं था। उसने अपनी पड़ोस से प्याज मांग लाने की इजाजत मांगी तो आपने फरमाया कि मैंने तो बरसों से अल्लाह सुब्हाना व तआला से ये वादा किया है कि तेरे सिवा कभी किसी से कुछ नहीं मांगूंगी, लिहाजा अगर प्याज नहीं है तो कोई हर्ज नहीं है। अभी आपका जुमला भी पूरा नहीं हुआ था कि एक परिंदा अपनी चोंच में छिली हुई प्याज लेकर आ गया और हांडी में डालकर परिंदा वहां से उड़ गया, मगर आपने उसके फरेब को शैतानी तस्वर करते हुए बगैर सालन के सिर्फ खुश्क रोटी ही खा ली। आप एक पहाड़ी पर तशरीफ ले गयी और तमाम सहराई जानवर आपके इर्द गिर्द जमा हो गए, लेकिन उस वक्त जब हजरत ख्वाजा हसन बसरी वहां पहुंचे तो वो तमाम जानवर वहां से भाग गए। हजरत हसन बसरी ने हैरत ज़दा होकर आपसे सवाल किया कि ये तमाम जानवर मुझे देखते ही यहाँ से क्यों भाग गए? तो राबिया बसरी ने पूछा कि
آج آپ نے کیا کھایا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ گوشت روٹی۔ یہ سن کر آپ نے فرمایا کہ جب تم ان کا گوشت کھاؤ گے تو پھر یہ تم سے کیوں کر مانوس ہو سکتے ہیں؟ ایک مرتبہ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے آپ سے پوچھا کہ اے رابعہ کہ تمہیں یہ مراتب عظیم کیسے حاصل ہوئے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہر شے کو یاد الہی میں گم کر کے مجھے یہ سارے مرتبے ملے ہیں۔ تو پھر حضرت حسن بصری نے سوال کیا تم نے خدا کو کیسے پہچانا؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ ماہیت و کیفیت سے۔ ایک دفعہ حضرت حسن بصری نے آپ سے فرمائش کی کہ مجھے ان علوم کی بابت سمجھا دیں جو تمہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بلا واسطہ عطا فرمائے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ میں نے تھوڑا سا سود کاٹ کر تکمیلی ضروریات کے لیے 2 درہم میں فروخت کر دیا اور دونوں ہاتھوں میں 1 درہم لے کر اس خیال میں کھو گئی کہ اگر میں نے دونوں کو ایک ہاتھ میں لے لیا تو یہ جوڑا بن جائے گا اور یہ بات وحدانیت کے منافی اور میری گمراہی کا باعث بن سکتی ہے۔ بس اسی کے بعد سے میری تمام راہیں کشادہ ہوتی چلی گئیں۔ ایک مرتبہ لوگوں نے آپ سے بیان کیا کہ حضرت حسن بصری یہ کہتے رہتے ہیں کہ اگر میں روز محشر ایک لمحہ کے لیے بھی دیدار خداوندی سے محروم رہا تو اتنی گریہ زاری کروں گا کہ اہل فردوس کو بھی مجھ پر رحم آ جائے گا۔ تو رابعہ نے کہا کہ انہوں نے بالکل ٹھیک فرمایا ہے، لیکن یہ شے بھی اسی کے شایان شان ہے جو آنے واحد کے لیے یاد الہی سے کبھی بھی غافل نہ رہتا ہو۔ دوستو جب آپ سے کسی نے نکاح نہ کرنے کی وجہ پوچھی تو آپ نے جواب دیا کہ 3 چیزیں میرے لیے وجہ غم بنی ہوئی ہیں، اگر تم میرے یہ غم دور کر دو تو میں یقیناً شادی کر لوں گی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا خبر میری موت دین اسلام پر ہوگی بھی یا نہیں، اور دوسرا روز محشر میرا نامہ اعمال نہ جانے میرے سیدھے ہاتھ میں ہوگا یا الٹے ہاتھ میں، اور تیسری چیز روز محشر جب جنت میں ایک جماعت کو داہنی طرف سے اور دوسری کو بائیں طرف سے جنت میں داخل کیا جائے گا تو نہ جانے میرا شمار کس جماعت میں ہوگا۔ تو لوگوں نے عرض کیا کہ ہمیں تو ان تینوں سوالوں کا جواب نہیں آتا۔ تو آپ نے ان سے فرمایا کہ جس کو اتنے زیادہ غم ہوں اس کو شادی کی کیا تمنا ہو سکتی ہے؟ جب لوگوں نے آپ سے سوال کیا کہ آپ کہاں سے آئی ہیں اور کہاں جائیں گی تو آپ نے جواب دیا کہ جس جہان سے آئی ہوں اسی جہان میں واپس لوٹ جاؤں گی۔ تو لوگوں نے پھر سے سوال کیا اس جہان میں آپ کا کیا کام ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ کافی افسوس ملنا، اور جب افسوس کرنے کی وجہ پوچھی تو آپ نے فرمایا کہ میں رزق تو اس جہان کا کھاتی ہوں اور کام میں اس جہان کا کرتی ہوں۔ دوستو حضرت رابعہ بصری ریاضت و عبادت اور معرفت کے اعتبار سے بہت ہی اعلیٰ مقام رکھتی تھیں۔ وہ اپنے دور کی ایک نامور کلندر تھیں۔ علم، عبادت اور ریاضت میں آپ کا نام اولیاء کرام اور دیگر بزرگان دین کے حلقے میں نہایت عقیدت اور احترام کے ساتھ لیا جاتا تھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت میں ہمہ وقت مشغول رہتی تھیں۔ اللہ تعالیٰ سے محبت کا یہ عالم تھا کہ دنیا کی کسی چیز کا لالچ بھی آپ کے دل میں موجود نہیں تھا اور صرف اللہ کی رضا ہی حاصل کرتی تھیں۔ ایک مرتبہ بارگاہ الہی میں مناجات کرتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ اے اللہ، اگر میں تیری عبادت جہنم کے خوف سے کرتی ہوں تو تو مجھے جہنم میں پھینک دینا، اور اگر میں تیری عبادت جنت کی خاطر کرتی ہوں تو تو مجھے جنت سے محروم کر دے، لیکن اگر میں صرف تیری ہی خاطر تیری عبادت کرتی ہوں تو تو مجھے اپنے دیدار سے کبھی بھی محروم نہ کرنا۔ دوستو ایک مرتبہ ایک آدمی آپ کی خدمت میں حاضر ہوا کہ اس نے اپنے سر پر پٹی باندھی ہوئی تھی۔ آپ نے اس سے پوچھا کہ تم نے یہ پٹی کیوں باندھی ہے؟ تو وہ کہنے لگا کہ میرے سر میں درد ہے۔ تو حضرت رابعہ بصری نے پوچھا کہ تمہاری عمر کتنی ہے؟ تو اس آدمی نے جواب دیا کہ میری عمر 30 سال ہے۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ اس 30 سال کے عرصے میں تم پہلے بھی کبھی بیمار ہوئے ہو؟ تو وہ کہنے لگا کہ میں آج سے پہلے کبھی بیمار نہیں ہوا۔ تو یہ سن کر آپ کہنے لگی کہ افسوس، تم 30 سال تک کبھی بیمار نہیں ہوئے اور اس دوران تم نے ایک دن بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عطا کی ہوئی تندرستی کا شکر ادا کرنے کے لیے اپنے سر پر پٹی نہیں باندھی، لیکن صرف ایک دن کی بیماری میں تم نے اپنے پروردگار کے سامنے شکایت کی پٹی باندھ لی۔ دوستو ایک مرتبہ آپ نے ایک آدمی کو چند درہم دیے تاکہ وہ آپ کے لیے ایک کمبل خرید کر لائے۔ تو اس آدمی نے آپ سے پوچھا کہ سیاہ کمبل لاؤں یا سفید؟ یہ سنتے ہی آپ نے فرمایا
کہ درہم واپس مجھے دے دو۔ اس نے درہم واپس کر دیے۔ آپ نے خادمہ سے فرمایا کہ ان کو لے جا کر دریا میں پھینک ڈالو، ابھی کمبل خریدا بھی نہیں کہ پہلے ہی سیاہ و سفید کا جھگڑا شروع ہو گیا ہے، اور خرید کر لینے کے بعد نہ جانے کیا مسئلہ پیدا ہو جاتا۔ دوستو، حضرت رابعہ بصری اپنے وقت کی صاحب فضل و کمال عورت تھی۔ اس دور کے بہت سے مشائخ اعظام اور اولیاء کرام نے آپ کی خدمت میں حاضری کا شرف حاصل کیا ہے۔ حضرت عبد الواحد عامری فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت رابعہ بصری بیمار ہو گئیں تو میں آپ کی عیادت کی غرض سے ان کے پاس گیا۔ آپ کی خدمت میں بیٹھ کر کچھ ایسا روب ہم پر طاری ہوا کہ ہم سے کچھ بات کرنے کی ہمت ہی نہیں پڑی، حتیٰ کہ حضرت رابعہ بصری نے خود ہی سکوت توڑتے ہوئے فرمایا کہ حضور کوئی بات کیجئے۔ اس پر ہم دونوں نے کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالی آپ کو شفا عطا فرمائے اور آپ کے مرض کو دور کر دے۔ ہماری یہ بات سن کر آپ نے فرمایا کہ مرض تو اللہ سبحانہ و تعالی کا عطا کردہ ہے، اور جو چیز اس نے عطا کی ہو اس میں گلہ کس بات کا، اس لیے کہ اپنے کسی دوست سے مناسب نہیں ہے کہ اس کی رضا کی مخالفت کی جائے۔ تو پھر حضرت سفیان رحمت اللہ علیہ نے پوچھا کہ آپ کو کس چیز کی کھانے کی خواہش ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا تم صاحب معرفت ہو کر ایسی باتیں کرتے ہو۔ بصرہ میں کھجوروں کی فراوانی ہونے کے باوجود 12 برسوں سے کچھ بھی کھانے کی خواہش ہے، مگر میں نے صرف اس لیے نہیں کھائی کہ انسان کو اپنی منشا کے مطابق کوئی کام نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا کے بغیر کوئی کام کرنا میرے لیے ایسا ہے جیسے کفر کرنا۔ تو اس کے بعد حضرت سفیان نے کہا کہ آپ میرے حق میں دعا فرما دیں۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر تمہارے اندر دنیا کی محبت نہ ہوتی تو تم مجسمے خیر ہوتے۔ تو حضرت سفیان نے کہا یہ آپ نے کیا فرمایا ہے؟ تو آپ نے کہا کہ جو سچ تھا میں نے کہہ دیا، اس لیے اگر ایسا نہ ہوتا تو تم کم عقلی کی باتیں نہیں کرتے، کیونکہ جب تم یہ جانتے ہو کہ دنیا فانی ہے اور اس فانی دنیا کی ہر چیز بھی تو فانی ہے، تو پھر تم اس کے باوجود یہ کیسے پوچھ سکتے ہو کہ تمہارا دل کس چیز کی خواہش کرتا ہے؟ تو حضرت رابعہ بصری کی بات سن کر حضرت سفیان بہت متاثر ہوئے اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا اللہ میں تیری رضا کا طلبگار ہوں۔ تو حضرت رابعہ بصری نے فرمایا کہ تمہیں اللہ تعالیٰ کی رضا کی جستجو کرتے ہوئے ندامت نہیں ہوتی کیا، جبکہ تم خود جانتے ہو کہ تم اس کی رضا کے طلبگار نہیں ہو؟ دوستو، حضرت رابعہ بصری نے خود کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت میں اس قدر مشغول کر رکھا تھا کہ انہیں کبھی بھی دنیا کا خیال بھی نہیں آتا تھا۔ آپ نے ساری زندگی شادی نہیں کی۔ دوستو، ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت ذوالنون مصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں رات کو وادی کنان سے چلا تو اچانک ایک آدمی آیت پڑھتا ہوا میرے سامنے آ گیا، یعنی جو میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا وہ اللہ کی طرف سے ظاہر ہو گیا۔ جب وہ قریب آیا تو مجھے پتا چلا کہ وہ آدمی نہیں بلکہ ایک عورت تھی، اور اس نے اونی جبہ پہنا ہوا تھا اور اونی برقع اوڑے ہوئے آ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ میں ایک لوٹا اور ایک لاٹھی تھی۔ اس نے بلا جھجک مجھ سے پوچھا کہ تو کون ہے؟ تو میں نے کہا کہ میں مسافر ہوں۔ تو وہ کہنے لگی اللہ کے ساتھ ہوتے ہوئے بھی کوئی مسافر ہوتا ہے کیا؟ حالانکہ وہ کمزور کا مددگار ہے۔ تو میں یہ سن کر رونے لگا۔ تو اس نے کہا کہ روتے کیوں ہو؟ تو میں نے کہا کہ زخم پر مرہم لگا ہے۔ تو پھر وہ کہنے لگی کہ اگر تو سچا ہے تو بتا کہ تو کیوں رویا، خدا تجھ پر رحم کرے۔ تو میں نے کہا کیا سچا کبھی نہیں روتا؟ تو وہ کہنے لگی کہ نہیں۔ تو میں نے پوچھا ایسا کیوں ہے؟ تو آگے سے جواب آیا کہ رونا دل کی تسلی کے لیے ہوتا ہے جس سے غم خارج ہوتا ہے، اور اولیاء اللہ کے پاس رونا کمزوری کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ دوستو، حضرت ذوالنون فرماتے ہیں کہ میں اس کی باتیں سن کر حیران و پریشان رہ گیا کہ اس نے کہا کہ تجھے کیا ہو گیا ہے؟ تو میں نے کہا کہ میں تمہاری باتیں سن کر حیران ہو گیا ہوں۔ تو وہ عورت کہنے لگی کہ خدا تجھ پر رحم کرے، اپنی بیماری بھول گیا۔ تو میں نے کہا خدا تم پر بھی رحم کرے، اگر مناسب سمجھو تو تم مجھے کچھ نصیحت کر دو جس سے خدا مجھے فائدہ دے۔ تو وہ عورت کہنے لگی کہ اپنے مولا سے محبت کر اور اس کا شوق اپنے دل میں پیدا کر، اور یہ کہہ کر وہ عورت وہاں سے غائب ہو گئی۔ دوستو، ایک مرتبہ کا ذکر ہے کہ حضرت رابعہ بصری نے 7 دن تک مسلسل روزے رکھے اور صرف پانی سے ہی روزہ افطار کیا۔ راتوں کو عبادت الہی کرتے کرتے اور شب بیداری کرنے کی وجہ سے وہ بہت کمزور ہو گئی تھی۔ جب
जब 8वां दिन हुआ तो उन्हें शदीद भूख के बायस कमजोरी और ज्यादा महसूस होने लगी। अफ्तारी का वक्त करीब था, लेकिन घर में खाने की कोई भी चीज मौजूद नहीं थी। तो भूख की शिद्दत से आपके नफस ने आपसे फरियाद की कि आखिर कब तक तुम मुझे भूखा रखोगी और कब तक मुझे ये अजियत बर्दाश्त करना पड़ेगी। अभी नफ्स की फरियाद की गूंज भी खत्म नहीं हुई थी कि ऐन इफ्तार के वक्त एक आदमी प्याले में खाने की कोई चीज लेकर हाजिर हुआ और कहने लगा कि मैं आपके लिए हाजिर खिदमत हुआ हूँ। तो हजरत राबिया बसरी ने उस आदमी से खाने का प्याला लिया और अपने नफस से मुखातब होकर कहने लगी कि तेरी फरियाद सुन ली है, इसलिए कोशिश करूंगी कि तुझे मजीद भूख बर्दाश्त न करनी पड़े। इतना कहकर आपने प्याला फर्श पर रख दिया और खुद शमा जलाने की गरज से उठ गयी। ऐन उसी वक्त कहीं से एक बिल्ली आई और उसने खाने से भरा हुआ प्याला उल्टा कर जमीन पर फेंक दिया। इसी असना में तारीख का वक्त हो गया तो हजरत राबिया बसरी ने पानी से रोजा इफ्तार करने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया ही था कि एकदम तेज हवा का झोंका आया, जिससे शमा बुझ गई और आपका हाथ पानी वाले गिलास को लगा और अभी उठाया ही था कि मिट्टी का गिलास हाथ से छूटकर टूटकर गिर गया और सारा पानी जमीन पर बह गया। ये सूरत हाल देखकर आपके दिल से एक आह निकली और बेख्तियार आपके मुंह से ये अल्फाज निकले कि या अल्लाह, ये मेरे साथ क्या मामला हो रहा है। तो गैब से आवाज आई कि अगर तुम दुनियावी नेमतें चाहती हो तो हम तुझे वो अता कर देते हैं, मगर इसके बदले में अपना दर्द और गम तुम्हारे दिल से निकाल लूंगा, इसलिए कि मेरा गम और दुनिया की नेमतों का गम एक दिल में इकट्ठे नहीं रह सकते और ना ही कभी दो अलग अलग मुरादें एक दिल में रह सकती हैं। तो हजरत राबिया बसरी ने जब ये गैबी आवाज सुनी तो अपने दिल को तमाम दुनियावी अलाइशों से पाक कर लिया और तमाम उम्मीदों से अपने दिल को खाली कर लिया, सारी उम्मीदें तर्क कर डाली। इस तरह हजरत राबिया बसरी ने दुनिया से मुकम्मल तौर पर किनारा कशी इख्तियार कर ली और अपनी हर नमाज को आखिरी नमाज समझकर पढ़ा करती थी और हर रोज सुबह के वक्त वो ये दुआ मांगती थी कि या अल्लाह, मुझे इस तरह अपनी तरफ मुतवज्जा फरमा ले कि दुनिया वाले मुझे सिवाय तेरे और किसी काम में मशगूल न देख पाएं। दोस्तों, एक बुजुर्ग रवायत फरमाते हैं कि एक मर्तबा मैं तवाफ कर रहा था तो मेरी निगाह एक औरत पर पड़ी जिसके कंधे पर एक छोटा सा बच्चा बैठा हुआ था और वो चिल्ला चिल्ला कर कह रही थी, या करीमू या करीम। तो मैंने इस औरत से पूछा कि तेरे और अल्लाह के दरमियान क्या अहद है। तो वो औरत कहने लगी कि एक बार मैं कश्ती में सवार हुई तो ताजरों की एक जमात भी हमारे साथ थी। इत्तफाकन बहुत जोर का तूफान आया और कश्ती समंदर में गर्क हो गई और कश्ती के सब लोग भी समंदर में गर्क हो गए। सिर्फ मैं और ये बच्चा जो मेरे कंधे पर बैठा हुआ है, हम दोनों ही बचे और एक तख्ते पर बैठे हुए थे और थोड़ी दूर एक हबशी मर्द जो दूसरे तख्ते पर बैठा था वो भी जिंदा सलामत रहा था। जब सुबह हुई तो उस हबशी ने मेरी तरफ देखा और पानी को हटाते हटाते मेरे करीब आया और वो हमारे तख्ते पर सवार हो गया और मुझे राजी करने लगा। तो मैंने कहा, ऐ बंदाए खुदा, क्या तुझे खुदा का खौफ नहीं है? हम इस बला में गिरफ्तार हैं और तू चाहता है कि हम अल्लाह की नाफरमानी करें। तो वो हबशी कहने लगा, ये बातें छोड़ो, मैं ये काम जरूर करके रहूंगा। तो ये बच्चा मेरी गोद में सोया हुआ था तो मैंने उसकी चुटकी भरी तो वो जाकर रोने लगा। तो मैंने कहा कि ऐ बंदाए खुदा, जरा सब्र कर, मैं इस बच्चे को सुला लूं, फिर जो मुकद्दर में होगा देखा जाएगा। तो सबशी ने अपना हाथ लंबा करके बच्चे को दरिया में फेंक दिया। तो मैंने आसमान की जानब निगाह करके फरमाया कि ऐ अल्लाह, तू आदमी और उसके इरादों के दरमियान हायल होने वाला है, अपनी ताकत और कुदरत से मेरी हिफाजत फरमा, तू सब चीजों पर कादर है। तो वो औरत कहने लगी कि कसम है उस रब की जात की कि मैंने अभी ये कलमात पूरे अदा भी नहीं किए थे कि समंदर से एक जानवर बाहर निकला और उसने अपना मुंह खोला और उस हबशी को निकल गया और दोबारा गोता लगाकर पानी की तह में चला गया और अल्लाह सुब्हाना व तआला ने अपनी कुव्वत से मुझे उसके शर से बचा लिया और वो हर चीज पर कादर है। फिर समंदर की मौजें मुझे थपेड़े देने लगी, हत्ता कि मैं एक जजीरे में पहुंच गई। मैंने जी में कहा, यहाँ की सब्जी और पानी पर ही गुजारा करूंगी जब तक अल्लाह सुब्हाना व तआला मेरे लिए कोई सूरत पैदा न कर दे, क्योंकि वही तो निजात देने वाला है। इस तरह 4 रोज मुझ पर गुजरे और 5वें दिन दूर से मुझे एक कश्ती नजर आई। तो मैं एक टीले पर चढ़कर उनकी तरफ, तो उनमें से 3 आदमी एक कश्ती पर बैठकर मेरी तरफ आए
تو میں ان کے ساتھ اس کشتی میں داخل ہوئی تو کیا دیکھتی ہوں کہ میرا بچہ جس کو اس حبشی آدمی نے دریا میں پھینک دیا تھا وہ ان لوگوں کے پاس موجود تھا۔ یہ دیکھ کر مجھ سے رہا نہیں گیا تو میں نے اپنے بچے کو پکڑ کر اسے اپنی گود میں لے لیا اور اسے چومنے لگی اور کہنے لگی کہ یہ تو میرا بچہ ہے، میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ تو کشتی والے آدمی کہنے لگے کہ اے عورت، لگتا ہے تو دیوانی ہو گئی ہے، تیری عقل ماری گئی ہے۔ تو میں نے کہا کہ میں دیوانی نہیں ہوں اور نہ ہی میری عقل ماری گئی ہے، بلکہ یہ واقعہ بالکل ٹھیک ہے۔ اپنا سارا قصہ اس نے شروع سے لے کر آخر تک ان کشتی والوں کو سنا دیا۔ یہ سن کر ان کشتی والوں نے اپنا سر جھکا لیا اور کہنے لگے کہ اے عورت، تو نے ہمیں عجیب قصہ سنایا ہے، ہم بھی تجھے ایک قصہ سناتے ہیں جو اس سے بھی زیادہ عجیب ہے۔ ہم ہوا کے رخ کی طرف چل رہے تھے کہ ایک بڑا دریائی جانور ہمارے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ یہ بچہ اس کی پشت پر موجود تھا اور ایک منادی آواز دے رہا تھا کہ اگر اس بچے کو لے کر نہیں جاؤ گے تو تم سب ہلاک ہو جاؤ گے۔ چنانچہ ہم میں سے ایک آدمی اس مچھلی کی پشت پر چڑھ کر اس بچے کو لے کر کشتی میں آ گیا۔ بچے کے کشتی پر آتے ہی وہ جانور غوطہ مار کر سمندر میں غائب ہو گیا۔ دوستو، ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ میں بازار میں گیا تو میرے ساتھ ایک حبشی لونڈی تھی۔ میں نے اسے بازار میں ایک جگہ بٹھایا اور اس سے کہا کہ میرے آنے تک یہیں رہنا، تو وہ وہاں سے چلی گئی۔ جب میں لوٹ کر آیا تو وہاں موجود نہیں تھی، تو میں اس پر بہت غصہ ہو کر اپنے گھر آ گیا اور وہ لونڈی میرے پاس آئی اور کہنے لگی کہ اے آقا، تو مجھ پر جلدی نہ کرو، تم نے مجھے ایسی قوم کے پاس بٹھایا تھا جو اللہ کا ذکر نہیں کرتے تھے۔ مجھے ڈر لگا کہ کہیں وہ اللہ کے عذاب سے زمین میں دھنس نہ جائے اور میں بھی ان کے ساتھ اس عذاب میں گرفتار نہ ہو جاؤں۔ تو میں نے کہا، اس امت سے ان کے نبی کی برکت سے خسف اٹھ گیا ہے۔ اس نے کہا، اگرچہ خسف مکانی زیادہ رہا ہے لیکن خسف قلوب تو باقی ہے۔ اے وہ شخص جس کا دل خسف ہو گیا، وہ ابھی تک اپنی بلا اور کرب سے غافل ہے۔ جلدی دعا اور پرہیز میں مشغول ہو جا، جلدی دعا اور پرہیز میں مشغول ہو جا اور اپنی موت اور فنا سے پہلے اپنی درستگی کر لے۔ ہو سکتا ہے کہ بعد میں تجھے یہ موقع پھر نہ ملے۔ دوستو، ایک مرتبہ حضرت رابعہ بصری کہیں سے جا رہی تھی تو آپ نے دیکھا کہ ایک آدمی جنت کا ذکر کر رہا تھا۔ جب آپ نے یہ سنا تو آپ وہاں پر رک گئیں اور فرمانے لگی کہ میاں، خدا سے ڈرو، تم کب تک بندگان خدا کو خدا کی محبت سے غافل رکھو گے؟ تم کو چاہیے کہ پہلے اپنے خدا کی محبت کی تعلیم دو اور پھر جنت کا شوق دلاؤ۔ تو اس آدمی نے حضرت رابعہ بصری کی بات سنی تو ناکوں منہ چڑھائی اور تنگ ہو کر بولا کہ اے دیوانی، جا اپنا رستہ لے۔ تو حضرت رابعہ بصری نے کہا، میں تو دیوانی نہیں ہوں، مگر تو دیوانہ ضرور ہے کہ راز کی بات بھی نہیں سمجھ سکا۔ ارے جنت تو قید خانہ ہے اور مصیبت کا گھر ہے، اگر وہاں اللہ کا قرب میسر نہ ہو۔ اگر تم نے آدم کا حال نہیں سنا کہ جب تک ان پر خدا کا سایہ رہا تو کیسے آرام سے جنت میں میوہ خوری کرتے رہے، اور جس وقت وہ خطا کر بیٹھے اور شجر ممنوعہ کا پھل کھا بیٹھے تو خدا کی شفقت کا سایہ ان کے سر سے اٹھ گیا اور وہی جنت آدم کے لیے قید خانہ اور مصیبت کا گھر بن گئی تھی۔ اور پھر آپ نے فرمایا کہ کیا تمہیں ابراہیم خلیل اللہ کا حال معلوم نہیں کہ جب وہ محبت الہی میں پورے اترے اور آگ میں ڈال دیے گئے تو وہ آگ ان کے لیے جنت و عافیت بن گئی تھی۔ بس پہلے جنت کے مالک سے محبت پیدا کرو، پھر جنت میں جانے کی خواہش کرو۔ ایسے جنت میں جا کر کیا لوگے جہاں تم پر خدا کا سایہ نہیں ہوگا؟ اگر جنت کسی مشتاق کو مل جائے مگر وہاں دیدار الہی نصیب نہ ہو تو ایسی جنت کس کام کی؟ اگر عاشق کو دوزخ ملے اور وہاں دیدار الہی نصیب ہو تو ایسی دوزخ اس طرح کی جنت سے لاکھ درجے بہتر ہے جہاں اسے دیدار الہی نصیب نہ ہو۔ دوستو، حضرت مالک بن دینار فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضرت رابعہ بصری سے ملاقات کرنے کی غرض سے آپ کے گھر پہنچا تو میں نے دیکھا کہ آپ کے پاس ایک وسیدہ سی پھٹی پرانی چٹائی ہے جس پر اینٹ کا تکیہ بنا کر آپ آرام فرماتی تھیں، اور مٹی کا ایک ٹوٹا ہوا لوٹا بھی تھا جس سے آپ پانی پیتی تھی اور وضو بھی فرماتی تھیں۔ یہ دیکھ کر میں نے آپ سے کہا کہ بہت سے امیر آدمی میرے جاننے والے ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کے لیے ان سے کچھ طلب کروں۔ تو میری بات سن کر انہوں نے مجھ سے فرمایا کہ کیا تمہیں اور مجھے اور دولت مندوں کو روزی دینے والی ایک ذات نہیں ہے؟ تو میں نے کہا،
سب کی روزی روٹی تو ایک ہی ذات اللہ سبحانہ و تعالی ہی دیتی ہے۔ تو حضرت رابعہ بصری نے فرمایا تو پھر کیا اس ذات باری تعالی نے درویشوں کو ان کی غربت کے باعث فراموش کر دیا ہے اور دولت مندوں کو رزق دینا اسے یاد رہ گیا ہے؟ تو میں نے کہا نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے۔ تو انہوں نے ارشاد فرمایا کہ جب وہ ذات باری تعالی ہر ایک کی ضرورت سے آگاہ ہے اور تو جانتا ہے تو ہمیں یاد دلانے کی کیا ضرورت ہے؟ ہمیں تو اس کی رضا میں ہی راضی رہنا چاہیے۔ دوستو روایت میں آتا ہے کہ بنی اسرائیل کا ایک نوجوان تھا جس کے حسن کا ہم پلہ اس کے زمانے میں کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ نوجوان پٹاریاں بیچا کرتا تھا۔ ایک دن وہ پٹاریاں لیے گھوم رہا تھا کہ ایک عورت کسی بادشاہ کے یہاں سے نکلی۔ جب اس نے اس لڑکے کو دیکھا تو وہ دوڑی ہوئی اندر گئی اور بادشاہ زادی سے کہنے لگی کہ میں نے ایک نوجوان کو پٹاریاں بیچتے ہوئے دروازے پر دیکھا ہے۔ ایسا خوبصورت آدمی میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ تو شہزادی نے کہا کہ اسے بلا لاؤ۔ اس نے باہر نکل کر اس نوجوان سے کہا کہ اے نوجوان اندر آؤ، ہم تم سے پٹاریاں خریدیں گے۔ جب وہ نوجوان اندر داخل ہوا تو اس عورت نے دروازہ بند کر دیا۔ پھر وہ دوسرے دروازے میں داخل ہوا۔ اس طرح 3 دروازوں سے جب وہ داخل ہوا تو اس نے تینوں دروازے بند کر دیے۔ پھر شہزادی سینہ اور چہرہ کھولے ہوئے اس کے سامنے آئی۔ تو اس نوجوان نے کہا کہ اپنی ضرورت کی چیز خرید لو تو میں جاؤں۔ تو اس نے کہا ہم نے تمہیں خریدنے کو نہیں بلایا بلکہ اپنے نفس کی حاجت پوری کرنے کو بلایا ہے۔ تو نوجوان کہنے لگا کہ اللہ سے ڈرو۔ اس نے کہا اگر تو ایسا نہیں کرے گا تو میں بادشاہ سے کہوں گی کہ تو بدکاری کے ارادے سے میرے گھر میں گھس آیا تھا۔ میں نے اسے نصیحت کی مگر وہ نہیں مانی۔ تو پھر اس نے کہا میرے واسطے وضو کے لیے پانی چاہیے۔ تو شہزادی کہنے لگی مجھ سے بہانے نہ کرو، اور لونڈی سے کہا اس لڑکے کے لیے چھت پر وضو کا پانی رکھ دو جہاں سے یہ کسی طرح بھاگ نہ سکے۔ اور وہ چھت زمین سے 40 گز اونچی تھی۔ جب وہ لڑکا اوپر پہنچا تو کہنے لگا کہ اے اللہ سبحانہ و تعالی، مجھے برے کام پر مجبور کیا جا رہا ہے لیکن یہاں میں اپنے آپ کو گرا دینا ہی مناسب سمجھتا ہوں، نہ کہ میں ارتکاب گناہ کروں۔ پھر بسم اللہ کہہ کر اس نے چھت سے چھلانگ لگا دی تو اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کی مدد فرمائی۔ جب وہ زمین پر گرا تو اسے ذرا بھی چوٹ نہیں آئی۔ پھر اس نے دعا کی کہ اے اللہ اگر تو چاہے تو مجھے بغیر کسی تجارت کے بھی روزی دے سکتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کے پاس ایک سونے کی تھیلی بھیجی۔ اس نے اس میں سے جتنا اس کے کپڑے میں سمایا اس نے وہ سمیٹ لیا۔ تو پھر وہ کہنے لگا کہ اے الہی اگر یہ میری دنیا کی روزی ہے تو اس میں مجھے برکت ڈال دے، اور اگر اس کے بدلے میری آخرت کا ثواب کم ہو جائے گا تو مجھے اس دولت کی کوئی ضرورت نہیں۔ تو ندا سے آواز آئی کہ یہ ایک جز ہے اس صبر کا جو تو نے چھت پر سے گرتے وقت اختیار کیا تھا، اور کہا اے اللہ میری آخرت کا ثواب گھٹانے والی چیز سے مجھے دور رکھنا۔ چنانچہ وہ سونا اس سے پھیر لیا گیا اور شیطان سے کہا گیا کہ تو نے اسے چھت پر سے گرتے وقت کیوں نہ بہکایا؟ تو وہ کہنے لگا میں ایسے شخص کو کیوں کر بہکاتا جس نے اللہ کے واسطے اپنی جان خرچ کر دی۔ خدا ان پر رحم کرے اور ان کی برکت سے اوروں کو بھی مستفیض کرے۔ دوستو ایک مرتبہ چند بزرگ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ نے ان سے پوچھا کہ تم کس لیے اللہ کی عبادت کرتے ہو؟ تو ایک بزرگ نے جواب دیا کہ ہم دوزخ کے ان طبقات سے خوفزدہ ہو کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں جن پر سے قیامت کے دن ہمیں گزرنا پڑے گا۔ ہم اس لیے اللہ کی بندگی کرتے ہیں تاکہ دوزخ سے محفوظ رہ سکیں۔ ایک بزرگ نے کہا کہ ہم اس لیے اللہ کی عبادت کرتے ہیں تاکہ ہمیں جنت ملے۔ یہ سن کر حضرت رابعہ بصری نے فرمایا کہ جو کوئی بندہ دوزخ کے خوف اور جنت کی امید اور خواہش کے باعث اللہ کی عبادت و بندگی کرتا ہے وہ نہایت ہی برا ہے۔ اس پر لوگ بڑے حیران ہوئے اور آپ سے پوچھا کہ کیا آپ کو اللہ تعالیٰ سے امید اور خوف نہیں ہے؟ تو آپ نے فرمایا پہلے پڑوسی ہے اور بعد میں اپنا گھر، اس لیے ہماری نگاہوں میں جنت اور دوزخ کا ہونا یا نہ ہونا برابر ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت فرض عین ہے۔ اگر وہ جنت اور دوزخ کو پیدا نہ فرماتا تو کیا بندے اس کی بندگی نہ کرتے؟ یہ سن کر تمام لوگ بالکل خاموش ہو گئے۔ دوستو حضرت حسن بصری فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل میں ایک فاحشہ عورت رہتی تھی جو بہت حسین و جمیل تھی۔ جب تک وہ کسی سے 100 دینار نہیں لے لیتی تھی وہ کسی کو اپنے پاس نہیں آنے دیتی تھی۔ اسے جب ایک عابد نے دیکھا تو وہ اس پر عاشق ہو گیا اور وہ محنت مزدوری کر کے 100 دینار جمع کر کے اس عورت کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ تیرا حسن
مجھے بھا گیا ہے، میں نے محنت مزدوری کر کے 100 دینار جمع کر لیے ہیں۔ تو وہ عورت کہنے لگی کہ آ جاؤ۔ اس کے گھر پہنچا تو اس نے دیکھا کہ وہ عورت سونے کے تخت پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اس عورت نے اس عابد کو اپنے پاس بلایا۔ جب وہ عابد اس عورت کے پاس جا بیٹھا تو ناگہا اسے اللہ کے سامنے قیامت کے دن کھڑا ہونا یاد آ گیا۔ فوراً اس کے بدن میں رشا پڑ گیا اور وہ کہنے لگا کہ مجھے جانے دے، یہ 100 دینار بھی تیرے ہی ہیں۔ تو وہ فاحشہ عورت کہنے لگی کہ تجھے کیا ہو گیا ہے؟ تو نے تو کہا تھا کہ میں تجھے پسند آ گئی تھی اور تو نے محنت مزدوری کر کے 100 دینار جمع کیے تھے، اور جب تو مجھ پر قادر ہوا ہے تو ایسی باتیں کرنے لگا ہے۔ تو وہ عابد کہنے لگا کہ مجھ پر اللہ کا خوف طاری ہو گیا ہے، اور میں قیامت کے روز اللہ کے سامنے کس منہ سے حاضر ہوں گا؟ میرے دل میں تیری عداوت پیدا ہو چکی ہے، اب تو میرے نزدیک سب لوگوں سے زیادہ قابل نفرت عورت ہے۔ اس نے کہا اگر تو سچا ہے تو ہی میرا شوہر بنے گا اور میں تیرے سوا کسی سے نکاح نہیں کروں گی۔ تو اس عابد نے کہا مجھے یہاں سے جانے دے۔ اس نے کہا کہ مجھ سے نکاح کرنے کا وعدہ کر کے جاؤ۔ تو وہ عابد کہنے لگا عنقریب ہو جائے گا۔ پھر اس نے اپنی چادر اٹھائی اور وہاں سے چلا گیا۔ وہ عورت بھی توبہ کر کے اس آدمی کے پیچھے ہی چلی گئی۔ جب وہ اس کے محلے میں پہنچی تو لوگوں سے اس عابد کا حال پوچھا۔ تو جب لوگوں نے بتایا کہ اے عابد تجھے ایک عورت تلاش کر رہی ہے، جب اس نے اس عورت کو دیکھا تو فوراً ایک چیخ ماری اور اس کی جان نکل گئی اور وہ عورت نا امید ہو گئی۔ پھر اس نے کہا یہ تو مر ہی گیا، کیا اس کا کوئی رشتہ دار بھی ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ اس کا بھائی بھی فقیر آدمی ہے۔ تو وہ عورت کہنے لگی کہ میں اس آدمی کی محبت کی وجہ سے اس کے بھائی سے ہی نکاح کروں گی۔ چنانچہ اس نے اس کے فقیر بھائی سے نکاح کر لیا، اور دوستوں کہا جاتا ہے کہ اس عورت کے ہاں بعد میں 7 لڑکے پیدا ہوئے جو سب کے سب نیک بخت اور صالح تھے۔ دوستوں ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ حضرت لقمان ایک آدمی کے غلام تھے، تو وہ آدمی آپ کو بیچنے کے لیے بازار لے گیا۔ جب کوئی خریدار آتا تو آپ دریافت کرتے تھے کہ تم مجھے خرید کر کیا کرو گے؟ جب وہ اپنی کوئی ضرورت بیان کرتا تو آپ فرماتے کہ میری حاجت یہ ہے کہ تم مجھے نہ خریدو، حتیٰ کہ ایک خریدار نے آپ کے جواب میں یہ کہا کہ میں تمہیں چوکی دار بناؤں گا۔ آپ نے فرمایا اچھا تو تم مجھے خرید لو۔ چنانچہ وہ آپ کو خرید کر اپنے گھر لے گیا، اور اس مالک کی 3 فاحشہ لڑکیاں تھیں جو بدکاری کیا کرتی تھیں۔ اس کو اتفاقاً اپنی جائیداد کی طرف جانے کی ضرورت محسوس ہوئی، تو وہ آپ سے کہہ گیا کہ میں نے کھانا پانی اور ضرورت کی سب چیزیں ان کے پاس رکھ دی ہیں، اور جب میں نکل جاؤں تو دروازہ بند کر کے باہر بیٹھے رہنا اور میرے واپس آنے تک دروازہ نہ کھولنا۔ چنانچہ جب ان کا مالک باہر چلا گیا تو آپ نے اس کے حکم کی تعمیل کی، اور لڑکیوں نے کہا کہ دروازہ کھول دے۔ آپ نے انکار کیا تو ان لڑکیوں نے آپ کو مار مار کر زخمی کر دیا اور وہ واپس لوٹ گئیں۔ آپ خون دھو کر وہیں بیٹھ گئے۔ جب آپ کا مالک واپس آیا آپ نے اس سے اس واقعے کی اطلاع نہیں دی۔ پھر دوسری مرتبہ بھی یہی واقعہ پیش آیا۔ اب بڑی لڑکی نے سوچا کہ یہ غلام تو کتنا اچھا آدمی ہے، باوجود غلام ہونے کے اللہ کی عبادت بھی مجھ سے بہتر کرتا ہے، میں بھی ضرور توبہ کروں گی۔ چنانچہ اس نے توبہ کر لی۔ پھر چھوٹی لڑکی نے کہا یہ غلام اور میری بڑی بہن دونوں مجھ سے زیادہ اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، تو اس لیے میں بھی ضرور توبہ کروں گی۔ تو اس لیے اس نے بھی توبہ کر لی۔ تو درمیان والی لڑکی نے کہا یہ غلام اور میری دونوں بہنیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اطاعت میں مجھ سے بہت بہتر ہیں، تو میں بھی ضرور توبہ کروں گی۔ دوستو اس طرح تیسری لڑکی نے بھی توبہ کر لی۔ جب شہر کے بدماشوں نے یہ خبر سنی تو کہنے لگے کہ یہ حبشی غلام اور فلاں شخص کی لڑکیاں ہم سے زیادہ خدا پرست ہیں، ہم بھی توبہ کریں گے۔ چنانچہ ان سب نے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کی، اور وہ تمام شہر متقی اور پرہیزگار بن گیا۔